بیس ملین ڈالر ایک شخصیت کو دیئے گئے ہیں اس کا نام مائیکل ہے میں آگے نہیں بولوں گا سیکنڈ لفظ نہیں بولوں گا اس کو بقاعدہ دیئے گئے ہیں تاکہ افغانستان کے اندر مزید گروہ بندی کی جائے لوگوں کو پاکستان میں پوری دنیا میں انصاف چاہیے آمن چاہیے سلامتی چاہیے خوشحالی چاہیے اور یہ اسی صورت میں آئے گی جب غریب اور امیر کے لیے یکساں قانونی نظام ہوگا امتی مسلمہ کے مسائل پر مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کرے اور بل آئیکن پر کلک کریں السلام علیکم ناظرین ابھی دنیا میں جو سب سے بڑا واقعہ ہوا افغانیوں کی امریکیوں پر فتح دوہا مذاکرات اسے کچھ لوگوں نے امریکیوں کی فتح کہا کچھ لوگوں نے تصاویر شیئر کی کہ امریکہ کے بڑے بڑے پلازے ہیں اور افغانستان جو ہے وہ بری حالت میں ہے تو وہ کہتے ہیں کہ ایسی فتح ہوتی ہے تو اس سے پہلے کہ میں اپنے مہمان سے تعارف کراؤں میں ایک لطیفہ شیئر کرنا چاہتا ہوں آپ سے ہوا یہ کہ صبح صبح جنگل میں شیر اٹھا اس نے آس پاس اپنی سلطنت پر نظر دوڑائی تو سامنے گدے پر نظر پڑی کہتا ہے اوے گدے ادھر آؤ جنگل کا بادشاہ کون ہے گدہ کہتا ہے مائی باپ آپ ہیں اس نے کہا شاباش آگے گیا تو ایک لومڑی پر نظر پڑی اس نے لومڑی سے پوچھا کہ اوے مکار جانور جنگل کا بادشاہ کون ہے لومڑی کہتی مائی باپ یہ تو آپ کو زیب دیتا ہے آگے گیا تو بھینس پر نظر پڑی تو بھینس سے اس نے پوچھا بھینس نے بھی کہا کہ آپ بادشاہ ہیں وہ سینہ تان کے چلتا چلتا ہاتھیوں کے علاقے میں چلا گیا ہاتھی کو دیکھا کہتا ہے موٹے سن جنگل کا بادشاہ کون ہے ہاتھی نے اسے دیکھا سونڈ میں لپیٹا اور اٹھا کے درخت میں دے مارا اب وہ ٹکرا کے گرا چوٹ لگی کمر کی ہڈی ڈیمیج ہو گئی بڑا مشکل سے اٹھا اور ہاتھی سے کہتا ہے کہ یار اگر نہیں پتا تھا تو غصہ کرنے کی کیا ضرورت تھی کسی سے پوچھ لیتے مذاکرات کر لیتے لومڑی سے پوچھ لیتے گدے سے پوچھ لیتے بینسے سے پوچھ لیتے وہ تمہیں بتا دیتے تم غصہ کیوں کر گئے تو ناظرین مذاکرات کی ضرورت کسے پڑتی ہے کون جب لڑائی ہو رہی ہو تو کون کہتا ہے کہ صلاح کرواؤ یہ ساری باتیں جاننے کے لیے میرے ساتھ موجود ہیں معروف دفاعی تجزیہ کار عبداللہ حمید گل صاحب جنرل حمید گل صاحب کے صاحبزادے السلام علیکم پہلے لطیفہ کیسا لگا <laughs> لطیفہ بڑا موقع محل کے مطابق ہے <laughs> <laughs> <محل> <laughs> لیکن ساتھ ساتھ ایک شعر بھی ہے کا جी. کہ اٹھا جی یہ سب تو پہلے مبارک ہو جی یہ وہ داغ بیل ہے جو آپ نے ڈالی دنیا کی تاریخ میں ایسا کبھی نہیں ہوا کہ تمام عالم کفر پوری ٹیکنالوجی کے ساتھ افراد کے ساتھ ریسورسز کے ساتھ اور نظریاتی طور پہ دنیا کو ایک طرف اکٹھا کر کے ایک ملک کے اوپر یوں حملہ آور ہوا ہو یہ ایسا کبھی نہیں ہوا اب یہ جو فتح ہوئی سوری میں بات پوری کر لوں تو اتنی بڑی فتح لیکن یہ بھی ہمارے ہاں لوگوں سے حضم نہیں ہو رہی ہمارے ابھی بھی وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ نہیں تمہیں نہیں پتہ اصل میں تو امریکہ کی سازش ہے اصل میں تو امریکہ ہی جیتا ہے افغان کو کیا ملا مطلب ہم لوگ خوشی بھی ڈائجسٹ نہیں کر پاتے کیا رائے آپ کی دیکھیں بات یہ ہے کہ ہمارے لوگ جو ہے وہ مغرب کی اینک سے دیکھنا چاہتے ہیں ہر چیز کو ہمارے حق و باطل کے معیار مغرب کے ہیں ہمارے جو ہے وہ اور پتہ نہیں ہم تو اقبالیات کو بھول گئے نا کہ وہ آہ. کہتے ہیں کہ اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر بالکل وہ تو بڑا واضح بتاؤ کلیئر کٹ لیکن ہم تو اب ساری دیکھیں نا مغرب کی زدہ سے ہم دیکھتے ہیں ابھی وہی جب میرے والد یہ کہتے تھے کہ امریکہ ہار جائے گا افغانستان کے اندر اور اس سے پہلے جب روس کا انہوں نے بولا روس کا بڑا مزے کی بات ہے کہ نائنٹین ایٹی ٹو میں جن صاحب نے ایک پیپر لکھا ایز ای جونیئر آفیسر اور وہ پیپر جو ہے وہ آج بھی ملٹری میوزیم کے آرکائیوز میں پڑا ہوا ہے اور زیولحق صاحب نے رکھوایا تھا اور اس کے اندر جنرل صاحب نے بتایا تھا کہ فلانے فلانے سن کے اندر روس ہارے گا اور یہ وجوہات ہوں گی تو اس ٹائم پہ لوگوں نے کہا ایسے باتیں کرتا ہے اس کا جونیئر جو آفیسر ہے اس کا دماغ جو ہے وہ صحیح ٹھکانے پہ نہیں ہے اللہ تعالیٰ نے وہ بات صحیح کر دی اس کے بعد انہوں نے کہا کہ امریکہ ہار جائے گا تو لوگ کہتے تھے کہ جی یہ تک کہا کہ نائن الیون بہانہ، افغانستان ٹھکانہ، پاکستان اصل نشانہ ہے بالکل اور لوگوں نے پھر یہ کہا کہ جی انہوں نے یہ یہ ایڈ ایڈ کر دیا نے کیا ایسی باتیں نہیں ہیں آج پھر وہ کہاں ہے میری والدہ اللہ بخشے کہا کرتی تھی کہ ہنسی اس کی اچھی جو آخر میں ہنسی آج میں ہنس رہا ہوں بالکل اور بنتا ہے اور بنتا ہے میرا اور پوری پاکستانی قوم رہی ہے اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ امریکہ کی کیا ہو گیا کیا نہیں ہو گیا سب سے بڑی بات یہ ہے کہ سپر پاوریں جو ہیں وہ کیا صدا رہتی ہیں اگر اس لحاظ سے دیکھا جائے تو پھر سلطنت روم کو تو کبھی زوال, آنے زوال, ہی زوال نہیں, آنے چاہیے آنے ہی نہیں چاہیے تھا سلطنت فارس جو ہے وہ تو آج بھی قائم ہوتی بالکل لیکن پھر کیا ہوا بابل اور نینوا کے باغ بھی اجڑ گئے ہر کمال رازوال بالکل ہر چو پھر وہ فیراؤن کی طاقتوں کو بھی جو ہے ختم ہو گیا نیز تو نابود ہو گئے جب ہم نے یہ دیکھا کہ افغانستان کے اندر امریکہ کو شروع میں جس وہ تمتمے سے آیا تھا جس زوم سے آیا تھا اور کہا تھا کہ ہم جو ہے وہ یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے اور تین ہفتے کے اندر روس آیا تھا کہ افغانستان کو ہم فتح کر لیں گے بات تو پھر شروع سر میں ایک بات بھول جاؤں گا وہ بھول اس لیے جاؤں گا میں میمری کی ٹریننگ کراتا ہوں نا لوگوں کو تو میری اپنی میمری ایسی ہے مجھے مبھومتی یاد ہے کہ میں نے کہ پڑھا تھا کہ امریکن سولجرز کو چاکلیٹ سولجرز کا لقب جنرل صاحب نے دیا تھا چاکلیٹ کریم سولجرز اور بڑا اس امریکن ہوئے یہ یہ بتائیے مجھے لگ رہا ہے کہ میں نے وہ ہم میں گئے ہوئے تھے قطر کے اندر اور وہاں جنرل صاحب کا پروگرام تھا انہوں نے کہا تھا جی امریکن سولجرز جو ہیں وہ تو بڑے زبردست ہیں اور افغانستان کے اندر تو وہ بالکل تباہی پھیر دیں گے تو جنرل صاحب نے کہا تھا کہ افغانستان جو ہے نا وہ امریکہ کے جو چاکلیٹ کریم سولجرز ہیں یہ افغانستان کے اندر پگھل کے جیسے کتنی زبردست انہوں نے ٹرم بھی چیز کہی تھی اور کہا تھا کہ لوزرز کانٹ بی چوزرز بالکل یہ انہوں نے کہا تھا انہوں نے کہا تھا جس کو میدان جنگ میں شکست ہو جائے وہ کبھی بھی جو ہے یہ حقائق کو تبدیل نہیں کر سکتا دیکھیں اس سے مبرہ کہ ان کو شکست ہوئی اچھا ہوا برا ہوا اس سے ہٹ کے اصل بات یہ ہے کہ امریکہ کو سمجھ آ ایک تو باتیں بڑی امپورٹنٹ ہیں پہلی بات یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جس کو ساری دنیا یہ کہتی رہی کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ بڑے ایک فرق ذہن کے مالک ہیں میں وہ ان کے لیے وہ بے ادبی والے الفاظ نہیں استعمال کرنا چاہتا ہنڈریڈ سائیکالوجسٹ لکھ کے دیا تھا کہ وہ مینٹلی ریٹارٹڈ ہے سارے لوگوں نے وہ کہا میں وہ بات نہیں کرنا چاہتا لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ تو بڑے سمجھدار آدمی ہیں اگر وہ سمجھدار نہ ہوتے تو ان کی پالیسی آف ایگریشن ہوتی ریٹریٹ نہ ہوتی آپ مجھے بتائیں کیا نارتھ کوریا پہ انہوں نے ریٹریٹ دکھایا یا ایگریشن کیا انہوں نے سیریا میں ریٹریٹ دکھایا یا ایگریشن کیا انہوں نے افغانستان کے اندر ریٹریٹ دکھایا یا ایگریشن دکھایا تو اس کا مطلب ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ سمجھ گیا وہ وہ امریکن اسٹیبلشمنٹ کے آدمی نہیں ہے ان لائک جان کینیڈی بھی نہیں تھا اس لیے وہ چاہتا ہے کہ پولیسیز جو جارج ڈبلیو بوش جونئر کی تھیں ان کو تبدیل کر دیا جائے ان کو ریورس کر دیا جائے, جائے اور وہ ریورس کرنا چاہتا ہے اس کو اس لیے اس نے یہاں سے باہر نکلنے کی ابھی بہت سارے سپوائلرز ہیں جو بیٹھیں گے کوشش کریں گے کہ کسی طریقے سے جارج یہ اس کے پولیسی کو غلط قرار دے دیا جائے اس کو ثابت کر دیا جائے کہ تم غلط تھے دیکھیں نا اپنے شروع میں ایک بات ہم نے پہلے بھی ایک ٹی وی میں پروگرام میں کی تھی کہ جہاں نارکوٹکس کی بات کی, جی کی جی بالکل. تو وہ کہاں سے ہو رہی ہے وہ کس کے جہازوں میں جا رہی ہے سی آئی اے امریکہ پھر جس کے جہازوں میں جا رہی ہے وہ جواب دے نا جناب تو یہ پھر دیکھیں بہت ساری باتیں ہوتی ہیں لیکن حقائق جو ہیں وہ یہ ہیں کہ افغانستان کی ریزسٹنس اتنی سٹرونگ تھی انہوں نے کہا نا ہم تو ان کو یوں مسل کے رکھ دیں گے تو مدر آف آل بومز گرایا نا جی تو پھر کیا اکھاڑ لیا کہ ہمیشہ اس شخص سے کو کو کہتے تھے نہیں نہیں بامز تو علیدہ تھے وہ تو منی آپ کے اندر مدر آف آل دنیا کے سب بموں کی ماں کو کہتے ہیں جو کہ اتنا ہیوی تھا اور اتنا بڑا تھا کہ اس نے وہاں زمین میں اتنا بڑا کریٹر جو ہے وہ پیدا کر دیا پانی نکل آیا پتا نہیں کیا ہو گیا کیا کر لیا جاپان کو اوپر بھی نیوکلئر کر دیا تھا نا جی جی ناگا بلکل, ساگی بلکل. پہ. تو کیا کر لیا آج جپانی قوم کہاں کھڑی ہے بلکل. قوموں کو شکست نہیں دی جا سکتی فوجیں شکست کھا جاتی ہیں یہ ریالٹیز ہیں اس لیے جب ایک قوم جس کے پاس نتھنگ ٹو لوز ہو اس سے ڈرنا چاہیے افغانستان کو آپ نے جو ہے بڑا ایزی پیس آف کیک لیا تھا وہ آگے سے رجسٹر کرنے کے لیے امریکہ ہمیشہ اپنے دوست کو مارتا ہے جی کبھی دشمن کو نہیں مارتا ہنری کیسنجر کا بیان جو ہے وہ है. اپ کیسنجر کا ان ریکارڈ ہے ہنری کیسنجر موجود ہے اس کے اندر جی ان ریکارڈ میں موجود ہے دیکھیں امریکہ جو ہے وہ جہاں جہاں اس کو خطرہ ہوتا ہے سمجھتا ہے جہاں سے ابھی ایران کا کیا ہوا لوگوں نے بڑی باتیں کی نو صاحب انہوں نے کہا کہ سب ملا بھگت تھی سب فلانا تھا جب الاسد بیس کے اوپر میزائل داغے گئے تو میں نے صرف چند ایک لوگوں کو یہ کہا کہ ہم خالی بیس پہ بھی کر سکتے ہیں ہم hmm. چلو وہ خالی تھا hmm. اب تو یہ پتہ چل گیا نا کہ جرمنی علاج کروانے کے لیے بھیجے باڈی بیگز بھی آ گئے اب تو ایکسپٹ کر لیا انہوں نے امریکنز نے لیکن چلو خالی پہ ہم کر سکتے ہیں بالکل ہم تو وہ اپنے اوپر لے لیتے ہیں ہم نے براؤن بھی مارا ہو وزیرستان کے بچے مارے ہیں آپ نے وہ ڈمہ ڈولا کے بچے مار دی ہیں جاتی حفاظ قرآن آپ نے کہا کہ ہم نے مارے ہیں آپ نے ڈرون سٹرائکس کو لیجٹیمیسی جو ہے وہ دے دی خود نے اجازت دے دی اور خود اون کر دیا اس کو آپ نے ان کو شمسی بیس دے دیا آپ نے جو ہے وہ دیگر بیسز ان کو حوالے کر دیے یہ نہ کہنا پلیز جس قوم نے قربانی دی ہے اس کو ایکسپٹ کرنے اور امریکہ ٹھیک ہے بہت دور کھڑا ہے کیا امریکہ افغانستان آیا تھا شکست امریکہ کی یہاں ہوئی ہے کوئی طالبان وہاں نہیں گئے اکیو تھے اکیو جو آنا پڑا کوئی. تو جس نے بمباری کی اور مذاکرات کی بھی نے مانگی ہے جو جا رہے تھے جو جاہریت کر رہے تھے وہ تو امریکہ تھے وہ تو ستارہ ہزار کلومیٹر دور سے آئے تھے اور یہاں بمباری کر رہے تھے اور لوگوں کو مار رہے تھے اپنی طاقت کا جو ہے وہ لوہا منوانا چاہتے تھے اور اپنی طاقت کے نشے کے اندر چور تھے وہ نتیجہ یہ ہوا کہ جب باڈی بیگز ان کو اٹھانا پڑے تین ٹریلین ڈالر سے زیادہ ان کو معاشی نقصان ہو گیا اور اس کے بعد جو ہے وہ جنگ پتہ چلا کہ باوجود ہنڈرڈ اینڈ ففٹی تھاؤزن ان کے جو ٹرینڈ سولجرز تھے جو ان کے ساتھ تقریباً ایک لاکھ جو ہے سول کانٹریکٹرس تھے ساڑھے تین لاکھ کے قریب افغان آرمی تھی اور اس کے علاوہ جو کوئلیشن فورسز تھی موجود کیا کر لیا کیا یہ اللہ کا معجزہ نہیں ہے اور پھر ہمارے وزیر اعظم صاحب کو گو کہ مجھے ان کے ساتھ بہت ساری باتوں کے اوپر اختلاف رائے رہتا ہے وہ میرا جمہوری حق ہے لیکن کیا ان کو طالبان خان نہیں کہا گیا بالکل تو وہ کیا چاہتے تھے وہ تو ان کو بھی تانے دیے گئے جس نے یعنی کہ کھڑا ہوا ہے وہ اس کو کہا میرے والد کو جا کے یو این سیکیورٹی جو اس کی تھی سینکشن لسٹ اس میں نام ڈال دیا چائنہ نے دو دفعہ ویٹو کیا بالکل کیا کہ جو وہاں کھڑا ہو کے آج پھر وہ کیا ثابت ہوا یہ ایسا نہیں ہوتا دنیا کی تاریخ انسانیت نے کبھی اتنی بڑی سپر پاور اور جس کے ساتھ اڑتالیس ملک پوری دنیا انہوں نے کبھی کسی کے سامنے اس شخص کے سامنے جھکتے نہیں دیکھا جو نیم لیس ایڈریس لیس فیس لیس اینیمی جو تھی اس کو انہوں نے جو ہے وہ ان کے جو ہائی آلٹیچوڈ بومبر تھے ان کو گراؤنڈ بومبر جو جس نے اپنی جان دے کے کہا کہ میں اپنی جان دے کے قربان کر کے جو ہے اپنا ملک بچاؤں گا اس نے اور وہ کس لیے کیا طاقت کے لیے کیا پیسے کے لیے آپ کو یہ میں ویورز آپ کو بتانا چاہتا ہوں آپ حیران ہوں گے کہ افغانستان میں ایک بھی مثال ایسی موجود نہیں ہے کہ طالب جو ہے وہ بھوکے رہے میں ایک دفعہ خود بہت پہلے جب نائن الیون سے پہلے کی بات ہے جب میں وہاں گیا طالبان کی حکومت تھی کندھار کے گورنر آئے رات کو جو ان کا سنتری تھا باہر کھڑا اس سے سوکھی روٹی مانگ کے کھائی انہوں نے پانی میں ڈبو کے طالب نے کبھی کسی کا باغ کے اندر ایک انگور نہیں کھایا پوچھے بغیر اجازت کے بغیر تبھی تو ایسی فتح ملی ہے ایسے نہیں ہوتا انہوں نے اللہ کے نظام کے لیے یہ جنگ لڑی اور یہ بھی میں آپ کو بتاؤں ارے صاحب کہ وہ نظام جب وہاں اس کی امپلیمنٹیشن ہو جانی ہے تو آپ دیکھیں گے اس کے اثرات اس خطے میں کیسے آتے ہیں اور پاکستان کا یہ جو نظام ہے جو بالکل لنگڑی لولی جمہوریت اور جس انداز کے اندر بار بار کہا جاتا ہے کہ جی جمہوریت جو ہے وہ جیسی بھی ہو قابل قبول ہے یہ کیا بات ہے آپ کبھی کہتے ہیں کہ جناب وہ فصل تو بے شک نہ ہی ہو تو مجھے تب بھی قبول ہے نائی. نہیں ایسا نہیں کہتے آپ پیسہ بالکل نوٹ پھٹے ہوئے ہوں تو مجھے قبول مائنڈ میکنگ یہ نا لوگوں بھائی. کو صرف بتانے کے لیے بات ہے لوگوں کو پاکستان میں پوری دنیا میں انصاف چاہیے امن چاہیے سلامتی چاہیے خوشحالی چاہیے اور یہ اسی صورت میں آئے گی جب غریب اور امیر کے لیے یکساں قانونی نظام ہوگا کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ جتنے ایکسٹورشن کے کیس تھے جو پہلے پاکستان میں علاقہ غیر میں گاڑیاں لے جایا کرتے تھے اور وہاں سے افغانستان جی لوگوں کو لے جائے کرتے تھے تھے وہاں فیصلے تھی ہوتے تھی اس کی مولا عمر نے کہا خبردار اگر یہاں ان, ان لوگوں کی زمین تنگ کر دی بالکل اور بلکل یہ فیصلے ہوئے وہاں یہ فیصلے ہوئے وہاں میرا جو سوال تھا نا دو دور چلے جائیں گے سوال میں یہ تھا اس ساری گفتگو کے چاہتا تھا کہ اس معاہدے کے بعد کی دنیا کیا ہوگی یہ سب کچھ اتنا آسان اتنا مطلب روزی جو لگ رہا ہے اتنا روزی ہوگا تو نہیں سازشیں تو پھر بھی ہوں گی دھڑے امید. بنیں گے قتل و غارت بھی ممکن ہے کہ ہو افغانستان رو, رشیہ کے بعد بھی جو ہوا ہمارے سامنے ہے اس کی بات کی صورتحال کو آپ کیسے دیکھتے ہیں دیکھیے اس کی بات کی صورتحال جو ہے وہ پہلی بات یہ ہے کہ کیا امریکہ اب دوبارہ حملہ کر سکتا ہے وہ تو <laughs> <چاہی جتنا laughs> سو سال مرضی تک, تک <laughs> نہیں سوچ سکتا چاہے جتنے مرضی سپوائلرز ہوں ہاں چھوٹے موٹے کسی گروپوں کو مجھے یہ پتہ ہے کہ ابھی جگہ لگی بیس ملین ڈالر ایک شخصیت کو دیئے گئے ہیں اس کا نام مائیکل ہے میں آگے نہیں بولوں گا سیکنڈ لفظ نہیں بول ٹھیک ہے ٹھیک ہے اس کو بقاعدہ دیئے گئے ہیں تاکہ افغانستان کے اندر مزید گروہ بندی کی جائے یہ بات تو بیس سال سے وہ طالبان میں درار ڈالنے کی کوشش کرتے رہے تو آج تک نہیں ہوئی یہ آگے بھی نہیں ہوگی انشاءاللہ دوسری بات یہ ہے کہ طالبان کا جو مزاج ہے وہ یہ ہے کہ دنیا ان کو اجڑ اور گمار کہتی رہی اور سوچتی رہی کہ صرف جناب یہ تو جنگی حکمت عملی کے ماسٹر ہوں گے لیکن زمینی وہ, تو کے وہ تو سیاسی فیلڈ کے اندر کے بھی نمبر ون ہے اور انہوں نے پوری دنیا کو اپنی شرائط پہ لیکن وہ یکشو رہے اپنی بنیاد کے اوپر کھڑے رہے مضبوطی سے اس لیے طالبان جو ہیں وہ اب ہر جگہ جائیں گے اور لوگوں کے گھروں میں جائیں گے لوگوں کے ساتھ مذاکرات کریں گے ان کے ساتھ ان کو لائیں گے افغانستان کے بہتر فلاح و بہبود کے لیے جو شکوک پائے جاتے ہیں کہ جی ماضی میں بھی لڑائیاں ہوئی تھیں تو اب بھی ہوں گی ماضی میں سات گروپس تھے جن جی. کے پاس اپنی اپنی فوجیں تھیں اس بار نہیں ہیں

چار بلین ڈالر کوئلیشن سپورٹ فنڈ کے طور پہ آنا تھا تین سو اسی ملین ڈالر ملا ہے ٹوٹل چلو تو پیسے کہاں سے لائے ون پرسینٹ بھی نہیں ہوا جناب دس از واٹ سینگ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو صورتحال وہاں بن رہی ہے وہ بہت خطرناک ہے اس میں سپائلرز ہیں اس میں تین مہینے پہلے بڑے خطرناک ہیں جس کے اندر دیکھیں پینٹاگون کے اندر بھی کچھ لوگ بہت ناخوش ہیں اس سے اس میں اسرائیل بہت ناخوش ہے کیونکہ وہ اس خطے سے پھنسانا چاہتے ہیں امریکہ کی طاقت جی کو استعمال کرنا چاہتے ہیں اور خود ہندوستان جس کے اندر سفید ماتم بیچھی ہوئی ہے ان کو پتہ ہے کہ اگر افغانستان کے اندر امن آیا گیا جو کہ ان کے وہ جو سلمہ ڈیم تھا جو ان کے ساتھ سو سا انجینئرز وہاں انہوں نے بھیجے جو دیگر انویسٹمنٹ کی وہ جو تو؟ ہسپتال بنا بہت چار اشاریہ دو بلین ڈالر کی جو بالکل آ... آ.. آ.. آ... آن ریکارڈ انویسٹمنٹ جو کی انہوں نے اس کے علاوہ جو کی وہ تو علیحدہ کونسل خانے ہیرات کے اندر کندھار کے اندر مزار شریف کے اندر اور دیگر جگہوں پہ تو وہ کیا تھا اس کا مطلب یہ ہے کہ ہندوستان کی جو خواہش تھی کہ ٹاپی کیسا ون تھاؤزن اور دیگر اور وسطی ایشیائی تجارتی منڈیوں کو ایکسیس کرنا اور بڑا بڑا کام ان کے ذہن میں تھے وہ تو ان کے تو پانی پڑ گیا سارے خوابوں پہ لیکن کیا وہ ایسا ہونے دیں گے سوال یہ ہے سوال یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں چیلنجز بہت ہیں لیکن اگر ایک ایسی طاقت جو کہ جنگی حکمت عملی بھی رکھتی ہے اور سیاسی حکمت عملی بھی رکھتی ہے اور افغانستان کو کٹھا کرنے کی صلاحیت بھی وہ رکھتی ہے کیونکہ اسی فیصد علاقہ تو آلریڈی ان کے پاس ہے تو باقی اس فیصد کے اوپر وہ افہام و تفہیم سے اور چند ایک اس میں لوگ جو ہیں جو کہ عطاط کر لیں گے بالکل ہی نہیں مانیں گے یا تو وہ اطاعت کر لیں گے تابع ہو جائیں گے الیکشن کراؤ الیکشن پانچ ہزار سال کی ہسٹری کے اندر افغانستان میں الیکشن ہوئے بالکل اور یہ الیکشن ہوتے ہیں جب امریکہ کی سرپرستی اٹھ گئی اس الیکشن پہ سے ختم ہو گیا یہ 18 لاکھ ووٹ ہاں جی یہ بالکل تو پہلے تو بڑے بڑے ووٹ تھے تو اس بار کیسے کام ہو گئے اس کا مطلب ہے کہ ان کا مزاج نہیں ہے ہمارا کیا کام بنتا ہے ہمیں پاکستان میں جیسا معاملہ چاہیے ہم اپنی مرضی سے کرتے ہیں کل کو کوئی طالب آ کے کہے کہ نہیں آپ کو یوں نہیں یوں کرنا چاہیے کبھی کہا کسی نے کیا کبھی जी. ہم کیا روس کے اندر کوئی جا کے کہتا ہے کیا فوجیں بجواتے ہیں کہ نہیں ہم تو امن کی خاطر آئے ہیں غریب کی جورو سب کی بھابھی ہے بس وہی وہ, وہی والی بات ہے کہ جی جنرل صاحب جنرل صاحب نکل رہا ہے جنرل صاحب کے حوالے سے نکل رہے ہیں عبداللہ عمید گل صاحب مختصر جذب یہ بتائیے کہ سائنس اور ٹیکنالوجی کا بت ٹوٹتے دیکھ کر کیسا لگا

ٹیکنالوجیز اور جو اس کی انجینئرنگ تھی وہ آج کی موڈرن انجینئرنگ بھی نہیں سمجھ پائے بلکل یہ ریالیٹی ہے بلکل پھر اس کو نظر نہیں آیا کہ جو شخص اگر وہ فرض کریں اس کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ اے, جوڑتا ہے نہیں جوڑتا یہ اس کی مرضی لیکن کیا وہ یہ دیکھ سکتا تھا کہ چلو یہ اگر فرض کرو نعوذ باللہ یہ ہم مجھ سے بڑا جادوگر ہے تو جو لاٹھی مار کے دریا کو دو ٹکڑے کر دیتا ہے اور خشک کر دیتا ہے راستے کو تو اس کا مطلب ہے یہ کام میں تو نہیں کر سکتا سپیریر ہے ہے میرے میرے سے سے تو پھر وہ پیچھے کیوں گیا شمم بالکل اللہ نے وہاں بھی ثابت کیا یہاں بھی ثابت اللہ نے یہاں بھی ثابت کیا اور اللہ کی سنت بدلتی نہیں ہے اور وہ جو ہے نا کہ وہ اقبال کا شیر بڑا بہت خوبصورت ہے کہ دنیا کو ہے پھر مارکا روح بدن پیش تہذیب نے پھر اپنے درندوں کو ابھارا یہ سارے جو افغانستان میں درندے اور اللہ کو ہے پامردی مومن پہ بھروسہ ابلیس کو یورپ کی, کی مشینوں کا سہارا دلوقتي. یہ یورپ کی مشین ہے یہ سائنس ٹیکنالوجی کے بت یہ جو بڑے بڑے زبردست ویپن سسٹمز اور فلانا ڈمکانا اور پھر اللہ تعالیٰ اس کو ایکولائز کیسے کرتا ہے کہ غیرت ہے بڑی چیز جہاں جہاں تگ و داؤ میں پہناتی ہے درویش کو تاج سرے دارا بہت خوبصورت ہے آپ کا خاص طور پر اختتامی بطعز المنتشا بتضی منتشا اور جو آپ نے اقبال کی جو شاعری کے اوپر کلوزنگ کی ہے اس کے بعد میری کلوزنگ کی ضرورت نہیں ہے آپ تو ناظرین بہت بہت شکریہ آپ سب کا تھینک یو ویری مچ